अस्सलाम वालेकुम लिसनर। आइए सच्ची कहानियाँ के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है रकाबत। तो आइए शुरू करते हैं। अमीन जैसे ही घर में दाखिल हुआ, कमरे में ज़ेबो नहीं थी। बाथरूम से शावर से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। वो यकीनन नहा रही थी। मुझे उस पर शदीद गुस्सा आ रहा था और गुस्से की वजह थी इन दिनों ज़ेबो बहुत बेपरवाह हो गई थी। वो ऐसा क्यों कर रही थी, मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही थी। मैं जब भी फैक्ट्री से घर आता था, दरवाज़ा अंदर से लॉक होता था, मगर अब अक्सर दरवाज़ा लॉक नहीं मिलता था और दरवाज़ा लॉक न होने से कोई भी जुराई पेशा शख्स घर में दाखिल होकर हमें नुकसान पहुंचा सकता था। ये महज इत्तेफाक था या वो जानबूझकर ऐसा कर रही थी कि दरवाज़ा लॉक नहीं होता था। मैं जब भी गुस्से से उसकी बेपरवाही की तरफ तवज्जो दिलाता, वो हंस देती। क्या वाकई मैंने दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं किया? हाँ, मैं गुस्से से कहता। ओह सॉरी, मैं भूल गई होंगी। तुम अपने भूलने का अच्छी तरह से इलाज करा लो, वरना किसी दिन हमें किसी बड़े नुकसान से दो चार होना पड़ेगा। मैं कहता। हमारे घर में ज़रूरत के सामान के अलावा कुछ है ही नहीं जो वो चोर ले जाए, से वो कहती। अब पहले जैसे चोर नहीं हैं जो हल्की सी आहट होने पर भाग जाया करते थे। आज के चोर असले के ज़ोर पर दीदा दिलेरी से घर में दाखिल होते हैं। घर से माल बरामद न होने पर गोली चलाते हुए भी देर नहीं लगाते। वो क्यों? वो इसलिए कि आज के दौर में माल ना होना सबसे बुरा है। वो कहते हैं कि हमारा कीमती वक्त ज़ाया हो गया है। तुम्हें घर में इतना सामान ज़रूर रखना चाहिए था कि इन्हें चोरी में नाकामी का मुँह ना देखना पड़े। हाँ, एक और नया ट्रेंड चल निकला है। राह चलते हुए जेब में अच्छा मोबाइल ज़रूरी है, वरना डकैत मोबाइल न मिलने पर सामने वाले को ये कहकर गोली मार देते हैं कि तुमने फजूल में हमारा वक्त ज़ाया किया, ज़ेबो कहती। इस बिना पर मैं तुम्हें कहता हूँ कि दरवाज़ा अंदर से लॉक रखा करो, वरना ये गरीबी हमें डाकुओं चोरों के हाथों मरवा देगी, मैं कहता। मेरे कहने पर वो ऐसे इस्बात में सर हिला देती जैसे अब कि ऐसा नहीं करेगी। मैसेज की टून बजने पर मैं चौंका और बेख्तियार सिंगार मेज पर रखा ज़ेबो का मोबाइल उठा लिया और मैसेज पढ़ने लगा। मैसेज पर कोई ख़ास बात नहीं थी। जिस तरह नसीहतें भरे मैसेज होते हैं, ये भी इसी तरह का था, मगर जिस नंबर से वो आया था उसे देखकर एक लम्हे को मुझे झटका लगा। ये नंबर असगर का था, वही असगर जो मेरे जिगरी दोस्त होने का दावेदार था। यह हकीकत है कि असगर के मुझ पर कई एहसानात थे और मैं उसके एहसानों तले दबा हुआ था। मेरा ताल्लुक़ अंदरूनी सिंध के गांव शहजादपुर से था। कराची आने से पहले मेरी एक शादी की तकरीब में उससे मुलाकात हुई थी। मैं उन दिनों रोज़गार की तलाश में था। असगर ने ही मुझे मशवरा दिया था कि मैं कराची आ जाऊं, वहाँ रोज़गार के बहुत ज़राए हैं। अंधा क्या चाहे दो आँखें। मैं उसके मशवरे पर आंखें बंद करके कराची चला आया और असगर से रब्ता किया। उसने अपनी फैक्ट्री के मैनेजर से बात करके काम दिला दिया। हम दोनों बज़ाहिर एक ही फैक्ट्री में मुलाजिम थे, मगर डिपार्टमेंट अलग अलग थे। फैक्ट्री के करीब मकान मिलने से मुझे ये फ़ायदा हो गया था कि बसों को बदल बदल कर फैक्ट्री पहुंचने से बच गया था, वरना लोगों की अक्सरियत दूर दराज से आती थी। ऐसे में मैं अपने आप को खुशनसीब तसव्वुर करता था कि बसों की झंझट से बच गया था और किराए की मद में पैसे ज़ाया होने से भी बच गए थे। फैक्ट्री से मिलने वाली तनख्वाह इतनी थी कि मैं आसानी से अपनी फैमिली को यहाँ लाकर रख सकता था। मेरी फैमिली थी ही कितनी, एक बीवी और एक छोटी बच्ची शुमाइला जो अभी दूध पीती थी। शादी से पहले मेरे वालिद हबीब की दुकान बहुत अच्छी चलती थी। शादी के चंद माह बाद दुकान की सेल भी बहुत कम होकर रह गई थी। मेरे लिए अब ये ज़रूरी हो गया था कि मैं वालिद साहब का हाथ बटाने की बजाय अलग से कोई काम शुरू कर दूं या कहीं नौकरी कर लूं। ऐसे में असगर मेरे लिए फ़रिश्ता साबित हुआ। जब तक मेरी पहली तनख्वाह नहीं मिल गई, वो माली तौर पर मेरी मदद करता रहा। वो जब भी मुझे फ़िक्रमंद देखता, खामोशी से मेरी जेब में कुछ रकम डाल देता। मुझ पर उसका ये एहसान कम था कि कराची में बुलाकर नौकरी दिलाई, रिहाइश भी दिला दी और अब वक्फे वक्फे से माली मदद भी कर रहा था। मैं बज़ाहिर रकम लेने से इनकार करता था, मगर वो भी समझदार था, इसलिए ऐसे मौके पर वो हंसते हुए कहता, रकम के लिए इनकार मत किया करो। जब तुम इस पोजीशन में आ जाओ तो मुझे रकम वापस कर देना। मैं बचपन से जज्बाती और बात बात पर भड़क जाने वाला था।
اس عادت کے سبب مجھ سے ایک غلطی سرزد ہو گئی اور اصغر نے اس غلطی کا ازالہ ایسے کیا کہ مجھے دنیا کی نظر میں بدنام ہونے سے بچا لیا تھا اور وہ راز کسی کو پتہ نہیں چل سکا۔ اصغر کے میسج زیبو کے موبائل پر آنے سے مجھے الجھن سی ہونے لگی تھی۔ میں نے اصغر کو صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ زیبو کو آئندہ میسج نہ کرے۔ مجھے اس کا زیبو کے موبائل پر میسج کرنا اچھا نہیں لگتا تھا۔ میری بات پر وہ مسکرا دیا اور بولا، میں اصلاحی میسج کرتا ہوں، اگر تمہیں یہ پسند نہیں ہے تو آئندہ میں یہ میسج نہیں کروں گا۔ اس کی یقین دہانی پر میں مطمئن ہو گیا اور اس کے میسج زیبو کے موبائل پر آنا بند ہو گئے تھے۔ میں بھی مطمئن ہو گیا تھا، لیکن آج اس کا میسج آنا میرے لیے تشویش کی بات بن گئی۔ اصغر نے میسج کرنا نہیں چھوڑا تھا اور زیبو میرے گھر پر آنے سے پہلے تمام میسج ڈیلیٹ کر دیتی تھی۔ میں ابھی انہی سوچوں میں گم تھا کہ زیبو باتھ روم سے نکل آئی اور میرے ہاتھ میں اپنا موبائل دیکھ کر ایک لمحے کو وہ چونکی اور پھر سنبھلتے ہوئے بولی، ارے کیا ہوا میرے موبائل کو؟ اس طرح کیوں گھور کر دیکھ رہے ہو؟ اصغر نے تمہیں میسج بھیجا ہے، میں نے کہا۔ تو اس میں اتنا فکر مند کیوں ہو؟ وہ تمہارا دوست ہے، میسج بھیج کر اس نے کوئی جرم تو نہیں کیا نا؟ وہ بولی، میں نے اسے منع کیا تھا کہ آئندہ تمہیں میسج نہ کرے اور اس نے یقین دہانی بھی کرائی تھی کہ وہ تمہیں میسج نہیں کرے گا۔ میں نے زیبو کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا، اصغر کے تم پر بے شمار احسانات ہیں اور آخری احسان تو ایسا ہے کہ جسے ہم زندگی بھر نہیں بھلا سکتے۔ جانتا ہوں، اسی لیے تو فکر مند ہو گیا ہوں۔ کیا مطلب؟ تمہیں یاد ہے نا جب میں نے تمہیں غصے میں طلاق دے دی تھی تو اصغر نے حلالہ کے لیے خود کو پیش کر دیا تھا۔ میں نے بھی اسے غنیمت جانا کہ اس طرح بدنامی سے بچ جاؤں گا اور یہ راز راز ہی رہے گا۔ تو اس بات کے لیے تو تمہیں اس کا احسان مند ہونا چاہیے نا؟ کیا احسان مند؟ اس نے اس کی پوری قیمت وصول کر لی تھی۔ یہ بات طے ہوئی تھی کہ وہ تمہیں اپنے نکاح میں 2 دن رکھے گا، مگر جب اس نے 1 ہفتے تک طلاق نہیں دی تو مجھے غصہ آ گیا اور جب میں نے اصغر سے غصے میں بات کی تو اس نے بتایا کہ اس کی بیوی کی ڈیلیوری ہوئی ہے اور گھر میں اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے میں 1 ہفتے مزید صبر کروں۔ دوسرے ہفتے بھی اصغر نے 1 ہفتے کی مہلت مانگ لی۔ وہ کسی طور پر تمہیں طلاق دینا چاہ ہی نہیں رہا تھا۔ جب میں نے بہت احتجاج کیا تو 1 ماہ پورا ہونے پر اس نے تمہیں طلاق دی تھی۔ مجھے زیبو کی اصغر کی وکالت کرنے پر غصہ آ گیا۔ میں اس وقت اصغر کی شرعی بیوی تھی، وہ چاہتا تو مجھے کئی ماہ اور بھی رکھ سکتا تھا، مگر اس نے ایسا کیا نہیں۔ میری اس سے تمہیں 2 دن نکاح میں رکھنے کی بات ہوئی تھی۔ میں نے غصے سے کہا، ہاں ہوئی تھی، تم اتنا شور کیوں کر رہے ہو؟ اس وقت حالات ایسے ہو گئے تھے کہ اسے اپنی بیوی کی دیکھ بھال کے لیے میری اشد ضرورت پڑ گئی تھی، اس لیے اصغر نے ایسا کیا۔ تمہیں اتنا خود غرض بن کر سوچنا نہیں چاہیے، زیبو غصے میں آتے ہوئے بولی۔ تم نے آج بھی دروازے کو اندر سے لاک نہیں کیا؟ خدا نخواستہ کوئی بھی ڈکیت گھر میں آ سکتا تھا۔ میں نے موضوع کو بدلنے کی کوشش کی۔ میں غصے کا تیز ہوں اور میں نہیں چاہ رہا تھا کہ غصے کی شدت میں تیزی آ جائے اور پھر وہ پہلی والی غلطی سرزد ہو جائے۔ میں اب اس واقعے کے بعد غصے کی حالت میں خود پر کنٹرول کرنے لگا تھا۔ میں نہانے جا رہی تھی، ایسے میں خیال آیا کہ تمہارے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ میں باتھ روم میں چلی گئی تو تم دیر تک دروازہ پیٹتے ہی رہو گے، اس لیے دروازے کو لاک نہیں کیا۔ میرے آنے کا انتظار کر لیتی، پھر نہانے چلی جاتی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، آئندہ خیال رکھوں گی، وہ بولی۔ اس وقت میں نے بات کو درگزر کر دیا تھا، لیکن میرے دل میں ایک بات بیٹھ گئی تھی کہ گڑبڑ ضرور ہے۔ میرے دل میں جو چور تھا، اس لیے وہ دل میں ڈر رہا تھا۔ اصغر نے جب تک زیبو سے نکاح نہیں کیا تھا وہ اصغر کے سامنے آنے سے کتراتی تھی۔ میرے بہت زیادہ اصرار پر وہ اصغر کے سامنے آ جاتی تھی، مگر جلدی کسی بہانے سے اٹھ کر کمرے میں چلی جاتی تھی۔ اکیلے میں اس سے وجہ دریافت کرنے پر وہ کہتی تھی کہ اسے اصغر سے خوف آتا ہے، وہ اس کی نظروں میں تپش محسوس کرتی ہے۔ میں اس کی بات سمجھنے سے قاصر تھا، اس لیے ایک دن غصے سے پھٹ پڑا۔ زیبو، کیا بات ہے؟ تم اصغر کے سامنے آنے سے کیوں کتراتی ہو؟ حالانکہ تمہیں معلوم بھی ہے کہ اس کے مجھ پر کتنے احسانات ہیں۔ میں اصغر کے ایک احسان کا بھی بدلہ نہیں اتار سکا ہوں۔ کیا میرے اصغر کے سامنے آنے سے بدلہ اتر جائے گا؟ وہ بولی۔ میں نے کب کہا ہے کہ تمہارے اس کے سامنے آنے سے بدلہ اتر جائے گا؟ بس مجھے اچھا نہیں لگتا کہ اصغر ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا ہو اور تم اس کے سامنے نہ آؤ۔ مجھے تمہارے دوست کے سامنے آنے پر کوئی اعتراض نہیں،
बस मुझे उसकी आंखों को देखकर एक खौफ सा महसूस होता है। खौफ? कैसा खौफ? जैसा किसी अजनबी शख्स की हविस भरी नज़रों को देखते हुए होता है। मेरा दोस्त ऐसा नहीं है, वो बहुत अच्छा इंसान है। मैंने असगर की हिमायत की। तुम इसके सामने बेखौफ होकर आ जाया करो, डरने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, मैंने ज़ेबो को समझाते हुए कहा। मेरे समझाने पर ज़ेबो असगर के सामने आने लगी थी। वो असगर से बात करते हुए नज़र नीचे रखती थी। फिर वो हो गया जिसका मैंने तसव्वुर भी नहीं किया था। एक रात उसने अपने घर जाने की ज़िद की। मेरा दिल इसे भेजने को नहीं चाह रहा था। वो बस ज़िद थी कि अपने घर जाएगी। बात इतनी बड़ी कि मैंने गुस्से में आकर ज़ेबो को तलाक दे दी। तलाक देने पर मुझे एहसास हुआ कि ये मैं क्या हिमाकत कर बैठा। ज़ेबो भी हक्का बक्का रह गई। इसे भी मुझसे हरगिज़ ऐसी तवक्को नहीं थी। पूरी रात हम दोनों इस बात पर सोच विचार करते रहे कि क्या करें। रिश्तेदारों को इसका इल्म हो गया तो हमारी बड़ी बदनामी होगी। सुबह होने पर हमने यही हल निकाला कि मैं इसे मैके भेज दूं और फिर जब वो मैके से आएगी और मैं इसका निकाह किसी ऐसे शख्स से करा दूंगा जो हमारे रिश्तेदारों को नहीं जानता होगा। 2 दिन बाद ज़ेबो इससे तलाक लेकर आ जाएगी और कमरे के एक हिस्से में पर्दा करके बैठ जाएगी। इद्दत पूरी होने पर मैं ज़ेबो से दोबारा निकाह कर लूँगा। मैंने जब असगर से रात के वाक़ये और अपने आइंदा के मंसूबे के बारे में बताया तो वो पहले मेरी बात सुनकर परेशान हो गया और फिर संभलते हुए बोला, शादी के बाद लड़की के 1 माह से ज़्यादा दिन मैके में रुकने पर रिश्तेदार बातें बनाना शुरू कर देते हैं और मुमकिन है कि जो बात तुम छुपाना चाह रहे हो वो खुल जाए। लड़की के वालिदैन हलाला की बजाय किसी और अच्छी जगह ज़ेबो की शादी कर दें। असगर की बात में वज़न था। मैं भी सोच में पड़ गया। मैं किसी सूरत में ज़ेबो को खोना नहीं चाहता था। फिर मैं क्या करूं? मैंने कहा, तुम फिक्र ना करो, सोचते हैं इसका हल भी निकालना पड़ेगा, असगर ने कहा। कुछ देर सोचते रहने के बाद असगर ने एक हल निकाल ही लिया कि वो इसके घर में रहकर इद्दत पूरी कर सकती है। ऐसे में अगर किसी रिश्तेदार के आ जाने पर एक कॉल करके ज़ेबो को घर बुला भी सकता था। असगर की ये तजवीज़ मुझे पसंद आ गई। इसके घर में कई कमरे थे। ज़ेबो किसी भी एक कमरे में रहकर इद्दत पूरी कर सकती थी। असगर के घर में रहकर ज़ेबो ने इद्दत पूरी कर ली। अब उसके निकाह का मरहला आने पर असगर ने खुद को निकाह के लिए पेश कर दिया। मैं असगर पर आंखें बंद करके एतमाद कर सकता था, इसलिए मैं फ़ौरन राज़ी हो गया। निकाह के दूसरे दिन असगर की पहली बीवी के तीसरे बच्चे की डिलीवरी हो गई, इसलिए मैं मसलहतन खामोश रहा। एक, दूसरा, तीसरा हफ्ता गुजर जाने पर असगर के ज़ेबो को तलाक न देने पर मैंने शोर शराबा शुरू कर दिया। ऐसे में असगर की बीवी महविश ने भी मेरी हिमायत की और असगर पर जोर डाला। महविश के कहने पर और मेरे शोर करने से बिलाखिर 1 माह हो जाने पर ज़ेबो को असगर ने तलाक दे दी। मुझे असगर की नीयत पर अब शक होने लगा था, इसलिए मैंने कमरे के एक हिस्से में पर्दा डालकर ही ज़ेबो को इद्दत कराई और इद्दत पूरी होने पर ज़ेबो से निकाह कर लिया। मेरे दिल में असगर के बारे में ख़यालात तब्दील हो गए थे। इसके घर आ जाने पर मैं इससे बददिली से मिलता था, जबकि ज़ेबो इसके आगे बिछी बिछी जाती थी। मुझे ज़ेबो को देखकर हैरत थी कि ये वही ज़ेबो है जो असगर की आंखों से डरा करती थी। रात खाने में कुछ ऐसी चीज़ आ गई थी जिससे तबीयत में भारीपन महसूस हो रहा था। सुबह होने पर मेरा दिल काम पर जाने को नहीं कर रहा था। ज़ेबो ने मुझे वक्त हो जाने पर काम पर जाने को कहा, जिस पर मैंने मुस्कुराते हुए कहा, बेगम आज जाने का मूड नहीं हो रहा है, रात से तबीयत में भारीपन है। तबीयत में भारीपन हो जाता है, मगर बिलावजह छुट्टी करना भी तो अच्छा नहीं, बिलावजह पैसों की कटौती होगी, ज़ेबो ने कहा। देख लो, मैं चाह रहा था कि आज का दिन बेगम के नाम कर दूं, मैंने कहा। दिल तो बहुत चाहता है, मगर इंसान की मजबूरी पैसा है, पैसे के बगैर कोई काम नहीं होता। हाँ, तुम ठीक कहती हो, हमें पैसे की कदर करते हुए वक्त को फजूल में ज़ाया नहीं करना चाहिए। हम पैसे कमाने के लिए ही गांव से शहर आए हैं, फिर वक्त को फजूल में ज़ाया ना करें। मैं तुम्हारी बात समझ गया हूँ। मैं मुस्कुराते हुए अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। फैक्ट्री आने पर भी मेरी तबीयत में भारीपन ठीक नहीं हो सका। फिर अचानक काम करते हुए मुझे चक्कर आ गया और मैं सर पकड़कर बैठ गया। मुझे इस तरह बैठता देखकर मेरे साथी मेरे पास आ गए, मगर मैं फौरी तौर पर उठ गया। फिक्र की कोई बात नहीं है, बस ऐसे ही बैठ गया था, मैंने बात बनाई।
मैं नहीं चाह रहा था कि इन्हें मेरी तबीयत ख़राब होने का पता चले, वरना वो ज़िद करके मेरी आज छुट्टी करा देते। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही, तुम आज छुट्टी कर लेते, एक साथी ने कहा। हाँ, एक दिन आराम कर लेने से तबीयत को बहुत सुकून मिलता है, दूसरे साथी ने इसकी बात की तायद की। भाई मुझे कुछ नहीं हुआ, तुम्हें पता है मेरी तबीयत ख़राब होने पर मैं ज़रूर छुट्टी कर लेता हूँ, मैं ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए बोला। इस वक्त हकीकतन मुझे तकलीफ़ हो रही थी, फिर भी महज इसलिए मुस्कुरा रहा था कि साथियों को पता न चले। दोपहर में खाने का वक्फा हो जाने पर मुझे दोबारा कह हो गई। मैंने बेहतर यही समझा कि छुट्टी लेकर घर चला जाऊं और मैंने ऐसा ही किया। मैं जब घर पहुंचा, दरवाज़ा अंदर से लॉक था। मैं खुश हो गया कि ज़ेबो ने मेरी बात को अहमियत देते हुए दरवाजे को लॉक किया हुआ है। मैं अभी दरवाज़ा बजाने ही वाला था कि अंदर से किसी मर्द के कह कहा लगाने की ज़ोरदार आवाज़ आई। कह कहा लगाने का अंदाज असगर जैसा था। मेरी गैर मौजूदगी में असगर का क्या काम, ये सोचते ही मैंने ज़ोर से दरवाज़ा बजाया। पहली दूसरी दस्तक पर दरवाज़ा नहीं खुला, तीसरी बार दस्तक पर दरवाज़ा खुल गया। ज़ेबो कुछ घबराई सी मालूम हो रही थी। क्या बात है ज़ेबो, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो, मैंने पूछा। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं, वो बोली। तुम्हारे चेहरे से खौफ झलक रहा है, जैसे तुम्हें मेरा इस वक्त आना अच्छा नहीं लग रहा। मैं उसके चेहरे की तरफ ही गौर से देख रहा था। वो सुबह तुम्हारी तबीयत ख़राब थी ना, इसलिए तुम्हें इस वक्त देखकर परेशान हो गई हूँ, ज़ेबो ने बात बनाई। तुम दरवाजे में क्यों खड़ी हो, मुझे अंदर आने दो, मैं कोई गैर तो नहीं, तुम्हारा शौहर हूँ, मैंने कहा। हाँ आओ, ये कहते हुए उसने रास्ता छोड़ दिया। मैंने घर में दाखिल होकर पहले बाथरूम, सहन और फिर कमरे में लपक कर जायज़ा लिया। घर में कोई भी नहीं था। तुम क्या तलाश कर रहे हो, ज़ेबो ने पूछा। मुझे घर के अंदर से किसी मर्द के कहकहा लगाने की आवाज़ आई थी। ये महज तुम्हारा वहम होगा, देखो यहाँ तो कोई भी नहीं है, ज़ेबो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। मेरी परेशानी वजह थी, मेरे कान धोखा नहीं खा सकते थे। मैंने खुद असगर के कहकहा लगाने की आवाज़ सुनी थी, मगर अंदर वो मौजूद नहीं था। बेख्तियार मेरी नज़र खिड़की पर चली गई। खिड़की खुली हुई थी। मैं लपक कर खिड़की के पास गया। खिड़की दूसरी गली में खुलती थी। गली के नुक्कड़ पर कोई मर्द था जो तेज़ तेज़ कदम चलता हुआ मोड़ मोड़ गया। इस मर्द का पिछला हिस्सा देखकर ऐसे महसूस हुआ कि वो असगर ही था। चूँकि मैंने इसका चेहरा नहीं देखा था, इसलिए मैं 100% ये नहीं कह सकता था कि वो असगर था। मेरा अंदाज़ा था ज़ेबो ने खिड़की के रास्ते से असगर को भगा दिया था ताकि ये राज ना खुल जाए कि वो मेरी गैर मौजूदगी में यहाँ आता है। ज़ेबो, मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ असगर मौजूद था और वो अभी इस खिड़की से बाहर चला गया है। असगर यहाँ क्यों आएगा जब इसे मालूम है कि तुम्हारी ड्यूटी सुबह में चल रही है? तुम्हें न जाने क्यों असगर पर शक होने लगा है। वहाँ आकर मेरे असगर की ड्यूटी के बारे में मालूम करने पर पता चल गया कि इसकी रात की ड्यूटी चल रही है। इसकी ड्यूटी का पता चल जाने पर मेरा शक यकीन में बदल गया कि घर पर असगर मौजूद था और मेरे अचानक आ जाने पर ज़ेबो ने इसे खिड़की के रास्ते फरार करा दिया था। मैं अब फौरी तौर पर असगर और ज़ेबो को रंगे हाथों पकड़ नहीं सकता था, क्योंकि वो अब होशियार हो चुके थे और जल्द मुलाकात करने की कोशिश नहीं करेंगे। मेरी ये ख्वाहिश कि इन्हें रंगे हाथों पकड़ूं पूरी न हो सकी। हुआ ये कि मैं फैक्ट्री से थका हारा जब घर पहुंचा, ज़ेबो मेले कुचेले कपड़े पहने काम में मसरूफ़ थी। मुझे बड़ी हैरत हुई, हालांकि मैं जब भी घर आता था तो वो अपने काम से फारिग होकर बनी संवरी मिलती थी। क्या बात है, आज तुमने अपनी क्या हालत बना रखी है, मैंने कहा। बनने संवरने का कोई फ़ायदा नहीं, ज़ेबो ने बेजारी के अंदाज में कहा। फ़ायदा क्यों नहीं है, तुम्हें इतना अच्छा शौहर मिला है, मैंने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा। ऐसे शौहर का कोई फ़ायदा नहीं, मैं कब से तुम्हें कह रही हूँ कि अपना इलाज कराओ, मगर तुम सुनते ही नहीं। इससे तो अच्छा था कि मैं असगर से तलाक लेती ही नहीं, वो मायनाखेज़ अंदाज में मुस्कुराई। इसकी मायनाखेज़ मुस्कुराहट देखकर बेख्तियार मुझे शदीद गुस्सा आ गया और मैंने ज़ेबो को रुई की तरह धुनक कर रख दिया। जब मेरा गुस्सा कम हुआ, मैं कमरे में चला गया। ज़ेबो की सहन से अभी तक सिसकियाँ सुनाई दे रही थीं, मगर मुझे उसकी सिसकियों की कोई परवाह नहीं थी। मैंने दिल में ये सोच लिया था कि आइंदा फिर कभी इसकी ज़बान पर असगर का नाम आया तो मैं फिर ज़ेबो की ऐसी दुर्गत बनाऊंगा
کہ وہ اصغر کا نام لینا ہی بھول جائے گی۔ صبح ہونے پر میں بغیر ناشتہ کیے ہی فیکٹری چلا آیا تھا۔ دن بھر میرے ذہن میں رات کی بات سوار رہی۔ شام گئے جا کر میرے ذہن سے یہ بات ختم ہوئی اور میں نارمل حالت میں آ گیا تھا، اور میں یہ سوچتے ہوئے گھر جا رہا تھا کہ زیبو کو پیار سے سمجھاؤں گا کہ آئندہ مجھ سے ایسی بات نہ کرے کہ مجھے شدید غصہ آ جائے۔ وہ میری بیوی تھی، میری بات کیوں نہیں سمجھ سکتی تھی؟ وہ ضرور میری بات کو سمجھتے ہوئے آئندہ ایسی بات نہیں کرے گی کہ جسے سن کر مجھے غصہ آ جائے۔ گھر پہنچ کر میں نے دروازے کو ہلکا سا زور دیا۔ دروازہ اندر سے لاک نہ ہونے کی بنا پر کھل گیا۔ زیبو رات کی پٹائی بھولی نہیں تھی، اسی لیے زیبو نے غصے میں دروازہ لاک نہیں کیا تھا۔ میں چونکہ فیکٹری سے ہی یہ سوچ کر آیا تھا کہ زیبو کو پیار سے سمجھاؤں گا، اس لیے میں نے اپنا رویہ ٹھیک رکھا۔ وہ صحن میں نہیں تھی، کمرہ بھی خالی تھا، باتھ روم اور چھت بھی دیکھ لی۔ زیبو کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ زیبو اس وقت کہاں چلی گئی۔ میں نے موبائل جیب سے نکال کر زیبو کو کال کی۔ پہلی دوسری کال اس نے اٹینڈ نہیں کی، تیسری کال پر اس نے کال اٹینڈ کر لی۔ کیوں کال کی ہے؟ زیبو کی آواز غصے میں بھری ہوئی سنائی دی۔ میں شوہر ہوں تمہارا، تم مجھ سے اس لہجے میں بات کرو گی؟ میں نے کہا، شوہر ایسے ہوتے ہیں جو بیوی پر جلادوں کی طرح ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ میں مانتا ہوں کہ میں اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکا۔ میں کوشش کروں گا کہ آئندہ ایسا نہ ہو۔ تم یہ بتاؤ کہ اس وقت کہاں ہو؟ میں اپنے گھر حالہ میں ہوں، زیبو نے کہا۔ یہ تم نے کیا کر دیا؟ تمہیں اس طرح حالہ نہیں آنا چاہیے تھا، اس طرح بات اور بڑھے گی۔ میں نے فکر مندی سے کہا، تمہارے فیکٹری جانے پر اصغر آ گیا تھا۔ وہ کیوں گھر آیا تھا؟ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے غصہ آ گیا۔ مجھے کیا پتا، وہ تم سے ملاقات کرنے آیا تھا۔ میری حالت دیکھ کر وہ سب سمجھ گیا تھا کہ رات میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اس نے مجھے یہ مشورہ دیا تھا کہ میں حالہ چلی جاؤں، جب تمہارا غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو تم مجھے لینے آ جاؤ گے۔ دیکھو زیبو، اصغر ہمارا خیر خواہ کسی صورت میں نہیں ہو سکتا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ تمہیں اور مجھے سمجھانے کی کوشش کرتا کہ اب ایسا ہو گیا ہے، آئندہ نہیں ہونا چاہیے، مگر اس نے جلدی پر تیل چھڑکنے کا کام کیا ہے۔ وہ کیسے؟ میاں بیوی میں جھگڑا ہو ہی جاتا ہے، یہ کوئی انہونی بات تو نہیں ہے۔ تمہارے اس طرح میکے آ جانے سے ہمارے جھگڑے کی بات تمہارے والدین اور بھائیوں کو بھی ہو جائے گی، اب بات بڑھے گی، ختم نہیں ہوگی۔ میں نے کہا، جتنی سمجھداری کی بات تم اب کر رہے ہو نا، رات کو کر لیتے تو ایسا ہرگز نہ ہوتا۔ مجھے اصغر کے نام سے چڑ ہو گئی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی تمہارے منہ سے اصغر کا نام سن کر میرے جذبات قابو میں نہیں رہتے۔ یہی کل ہوا، مجھے اتنا شدید غصہ آیا کہ میں تمہاری پٹائی کر بیٹھا۔ میں نے کہا، تم مجھے لینے ابھی نہیں آنا، گھر والے غصے میں ہیں۔ زیبو بولی، مجھے اس بات کا اندازہ ہے، میں تم سے موبائل پر رابطہ رکھوں گا، جیسے ہی حالات سازگار ہوتے ہیں میں تمہیں لینے آ جاؤں گا۔ میں نے رابطہ منقطع کرتے ہوئے کہا۔ پوری رات میرے بستر پر کروٹیں بدلتے ہوئے گزری، ایک پل کو بھی آنکھ نہیں لگی تھی۔ مجھے رہ رہ کر اصغر پر غصہ آ رہا تھا کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ وہ میرا اچھا دوست بن گیا تھا، مگر اس کی میری بیوی کے معاملے میں نیت صاف نہیں تھی۔ اس نے موقع سے فائدہ اٹھا کر نکاح کی آڑ میں میری بیوی سے تعلقات پیدا کر لیے تھے، اور نکاح ختم ہو جانے پر بھی وہ زیبو سے ناجائز تعلق رکھنا چاہتا تھا، اس لیے وہ ایسی اوچھی اور گری ہوئی حرکت کر رہا تھا۔ وہ میرا اچھا ہرگز نہیں چاہ رہا تھا، جبھی تو اس نے زیبو کو حالہ جانے کا مشورہ دے دیا تھا، جبکہ اسے معلوم تھا کہ میں اس وقت فیکٹری میں مل سکتا ہوں۔ پھر وہ میرے گھر کیوں آیا؟ زیبو نے اصغر کو اپنا ہمدرد سمجھ کر رات کا واقعہ سنایا ہوگا، اور اس نے جلتی آگ پر تیل چھڑکنے والا مشورہ دے دیا تھا۔ ہمارے درمیان علیحدگی ہونے کی صورت میں اصغر کو فائدہ پہنچ سکتا تھا۔ وہ آسانی سے زیبو کے گھر والوں سے ہمدردی جتلا کر زیبو کو اپنانے کی بات کرتا۔ زیبو کی مرضی ہاں میں ہونے پر ان کا نکاح آسانی سے ہو جاتا، اور کس خوبصورتی سے اصغر نے موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تھی۔ میں اس کی ذہانت پر داد دیے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ اب مجھے احساس ہو رہا تھا کہ شہزاد پور میں پہلی ملاقات میں ہی اصغر میرا اتنا اچھا دوست بن گیا تھا کہ اس نے مجھے فیکٹری میں نوکری اور گھر کا بندوبست کر دیا۔ ضرور اس میں اصغر کا لالچ تھا۔ اس نے زیبو کو دیکھ لیا ہوگا، اسے پانے کی جستجو میں اس نے میری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا۔
اور حالات اس کے موافق آتے گئے۔ وہ جو چاہ رہا تھا وہ ہوتا چلا گیا۔ عورتوں میں یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ غیر مردوں کی آنکھوں میں جھانک لیتی ہیں کہ وہ اسے کیا چاہتا ہے۔ اس لیے زیبو ابتدا میں اصغر کے سامنے آنے سے کتراتی تھی۔ اسے اصغر کی آنکھوں میں ہوس نظر آتی تھی۔ میرے سامنے اب ہر چیز ایک ایک کر کے واضح اور شفاف ہوتی جا رہی تھی۔ میرے دل میں اصغر کے لیے نفرت ہی نفرت تھی۔ وہ کسی بھی صورت دوستی کے لائق نہیں رہا تھا۔ میں نے دل میں یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اصغر سے کسی بھی قسم کا تعلق نہیں رکھوں گا، چاہے وہ مجھے نوکری سے ہی کیوں نہ نکلوا دے۔ زیبو کی جدائی میں ایک ایک پل بھاری بن کر گزر رہا تھا۔ ایک ہفتہ پہاڑ بن کر جیسے تیسے گزر گیا۔ اس دوران میری 2 بار ہی زیبو سے موبائل پر بات ہوئی تھی اور اس نے اس بات کا اشارہ دے دیا تھا کہ برف پگھل رہی ہے، ابھی کچھ اور وقت لگے گا۔ میں اس امید پر کچھ دن اور گزر جائیں، زیبو پھر سے میرے پاس ہوگی۔ دوسرے ہفتے زیبو نے مجھے ایسی بات بتائی کہ میرا غصہ برداشت سے باہر ہو گیا۔ اصغر نے زیبو سے اس کے بھائی مشرف کا موبائل نمبر لے لیا تھا اور اب وہ میرے خلاف زہر اگل رہا تھا، جس سے میرا بنتا کام بگڑنے لگا تھا۔ اس نے مشرف کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ زیبو 1 مہینہ اس کے نکاح میں رہی ہے۔ اصغر نے میرے ساتھ یہ اچھا نہیں کیا تھا، اس نے میرا بنتا کام بگاڑ دیا تھا۔ غصہ تو مجھے زیبو پر بھی آ رہا تھا کہ اس نے آخر اصغر کو مشرف کا موبائل نمبر دیا ہی کیوں، لیکن میں اس پر غصہ کر کے کام کو پیچیدہ نہیں بنانا چاہتا تھا۔ میرے لیے اصغر بھی بہت بھاری پڑ رہا تھا۔ ایسے میں زیبو کی ناراضگی کام کو بالکل ہی خراب کر دیتی۔ مجھے ان حالات میں زیبو سے بنا کر رکھنی تھی، تبھی حالات میرے قابو میں رہ سکتے تھے۔ اس بات کو 2 دن گزرنے پر میرے غصے کی شدت میں کمی آنے سے میں اب یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ اصغر سے دوبارہ دوستانہ تعلقات بحال کیے جائیں اور وہ زیبو سے ناجائز تعلقات قائم رکھنے کی غرض سے جو اسے کہوں گا وہ مان لے گا۔ اس طرح جب زیبو میرے پاس آ جائے گی تو میں چپکے سے فیصل آباد نکل جاؤں گا۔ اس فیکٹری سے کئی لوگ کام چھوڑ کر فیصل آباد میں جا کر کام کر رہے تھے۔ میری ان سے فیکٹری میں اچھی دوستی ہو گئی تھی اور میرا اب بھی ان سے موبائل پر رابطہ تھا، اور جب میں نے ان سے مذاق میں کام دلانے کی بات کی تھی تو انہوں نے مجھے بھرپور کام دلانے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ اس لیے مجھے زیبو کو فیصل آباد لے جانے کا خیال آ گیا تھا۔ فیکٹری سے چھٹی ہونے پر راستے میں ہی میری ملاقات اصغر سے ہو گئی۔ میں اسے باتیں کرتا ہوا اپنے گھر اسے لے آیا۔ فیکٹری کے کسی بھی مزدور نے ہمیں ملاقات کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ اصغر، آخر تم کیا چاہتے ہو؟ میں نے اسے پوچھا۔ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا۔ پھر تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تم زیبو کے بھائی کو میرے خلاف کیوں اکسا رہے ہو؟ تم میرے دوست ہو، تمہیں معاملات کو سلجھانے میں میری مدد کرنی چاہیے۔ تم نے خود معاملات الجھائے ہیں، تمہیں ضرورت کیا تھی زیبو کو بری طرح پیٹنے کی؟ وہ بولا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی تھی دوست، تمہارا فرض تھا کہ تم اسے سمجھاتے، مگر تم نے الٹا اسے میرے خلاف بھڑکا کر میکے جانے کا مشورہ دے دیا۔ ظاہر ہے وہ کوئی غلط فیصلہ کر کے خود کو نقصان پہنچاتی۔ میں نے بہتر یہی جانا کہ اسے میکے جانے کا مشورہ دے دیا۔ اسے کہتے ہیں دوستی؟ تم نے میری پیٹھ میں خنجر گھونپا ہے۔ میں نے غصے میں آ کر زیبو کی پٹائی کر بھی دی تھی تو میں اس کا شوہر ہوں۔ تم زیبو کو اتنے ہی اچھے ہمدرد بننا چاہ رہے تھے تو مجھے بلا کر معاملے کو رفع دفع کرتے۔ تم نے نہ صرف اسے میکے بھجوا دیا اور اب مشرف کو بھی میرے خلاف بھڑکانے میں مصروف ہو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میرے لہجے میں تلخی آ گئی۔ میں نہیں چاہتا کہ زیبو تم جیسے جنگلی کے پاس رہے، اصغر نے کہا۔ میں جنگلی ہوں؟ میں غصے سے چیخا۔ ہاں تم جنگلی ہو، جبھی تو تم نے زیبو کی اس طرح درگت بنائی ہے۔ انسان کم از کم اپنی بیوی سے اس طرح کا سلوک نہیں کرتا۔ اصغر تم باز آ جاؤ اور میرا گھر خراب کرنے کی کوشش مت کرو، میں نے التجا کی۔ میں پہلے بھی ایک کوشش کر چکا ہوں زیبو سے۔ نکاح میں نے اس غرض سے کیا تھا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو اور تمہارا کام بن جائے، مگر تم نے میرے خلوص کی قدر کرنے کی بجائے مجھ پر ہی شک کرنا شروع کر دیا۔ میں بھی تو انسان ہوں اور غلطی انسانوں سے ہی ہوتی ہے۔ مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں نے تمہارے خلوص پر شک کیا۔ اب ان باتوں کو بھلا دو اور میرے بگڑے کام کو سنوار دو، میں نے کہا۔ تم نے میرے ساتھ بہت زیادتی کی تھی، میں پھر بھی تمہاری التجا پر غور کروں گا، وہ بولا۔
मैं इसकी बातों में आ गया और असगर को अपना हमदर्द समझकर तवक्को करने लगा था कि वह हमें दोबारा मिलाने में अहम किरदार अदा करेगा, मगर ये महज मेरा ख्याल था। हकीकत यही थी कि इस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाना चाहता था और इसे फ़ायदा जब ही हो सकता था जब हम दोनों में अलीहदगी हो जाती। मैं जब ज़ेबो से मोबाइल पर बात करता तो वह हर दफ़ा एक नई बात कह देती थी। उसने खुलकर ज़ेबो को कह दिया था कि वह हर सूरत में उसे अपनाना चाहता था। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था मैं महसूस कर रहा था कि ज़ेबो के लहजे में अपनायतपन ख़त्म होती जा रही है और मुझसे बात करते हुए उसका लहजा ऐसा होता था कि वो मुझसे बात करना नहीं चाहती है, मजबूरन मेरे कॉल करने पर बात कर लेती है। मेरे लिए ये ज़रूरी हो गया था कि इस राह के कांटे को ही हटा दूं। इस दौरान मैंने असगर से अपना रवैया अच्छा रखा हुआ था, इसलिए किसी को मुझ पर किसी भी किस्म का शक नहीं हो सकता था। मैं फैक्ट्री जाने की तैयारी कर रहा था कि असगर आ गया। मुझे इतनी सुबह इसे देखकर हैरत हुई। खैरियत है ना? मैंने पूछा। हाँ भाई, खैरियत ही है। मैं घर से फैक्ट्री को निकला था कि रास्ते में मुझे ख्याल आया कि मेरी मोटरसाइकिल के कागजात रात तुम्हारे घर ही में भूल गया था। वो कागजात लेने आया हूँ। हाँ हाँ, आओ। मैंने इसे रास्ता दिया और एक नज़र गली पे डाली। गली में मुकम्मल सन्नाटा था। असगर की मोटरसाइकिल भी नज़र नहीं आ रही थी। असगर, तुम्हारी मोटरसाइकिल कहाँ है? मैंने पूछा। मोटरसाइकिल में कोई ख़राबी हो गई है, इसीलिए मैं बस से आया हूँ, असगर ने बताया। अरे यहाँ तो कागजात नहीं हैं। क्या तुम्हें अच्छी तरह से याद है कि कागजात यहाँ रखे थे? मैंने सिंगार मेज़ को देखते हुए पूछा। हाँ भाई, मुझे अच्छी तरह से याद है। मैं जब रात तुमसे मिलने आया था मैंने कागजात यहाँ ही रखे थे, मगर अब नहीं हैं। तुम अच्छी तरह से देख लो, हो सकता है कि कहीं और तुमने कागजात रखे हों। मैं तुम्हारे लिए चाय बनाकर लाता हूँ। मैं किचन की तरफ बढ़ गया। चाय का तकल्लुफ़ नहीं करो, मैं घर से नाश्ता करके निकला हूँ। कोई बात नहीं, एक चाय और सही, मैंने हंसते हुए कहा। रात को जब मेरे पास से असगर गया था मैंने उसी वक्त ज़हन बना लिया था कि मैं हर सूरत में इस कांटे को हटाकर रहूँगा। इस मकसद के लिए मैं ख्वाबावर गोलियाँ भी ले आया था। मेरे ख्वाब वो ख्याल में भी नहीं था कि मैं इतनी जल्दी अपने मकसद में कामयाब हो जाऊँगा। असगर के रास्ते से हट जाने से फिर कोई भी ज़ेबो या इसके भाई को बहकाने वाला नहीं होगा। फिर मेरा काम बहुत आसानी से हो जाएगा। मैंने चाय की प्याली में ख्वाबावर गोलियां मिला दी थीं। चाय के पीने के बाद वो उठ खड़ा हुआ। अच्छा, मैं चलता हूँ। वो कागजात मिल गए? नहीं भाई, वो कागजात मैं कहीं और ही भूला हूँ। एक बार फिर कोशिश कर लेते हैं, हो सकता है कि नीचे कहीं गिर गए हों। ये कहते हुए मैं मसेरी के नीचे झुका और वहाँ झांका। मेरी देखा देखी वो भी एक बार फिर इधर उधर कागजात तलाश करने लगा था। इस दौरान ख्वाबावर गोलियों ने काम दिखाया और वह धड़ाम से ज़मीन पर गिर पड़ा। इसे बेहोश देखकर खुशी के मारे मेरी बाछें खिल उठीं। मैंने बिला तामुल छुरे से वार करके असगर की गर्दन अलग कर दी। इसके जिस्म को प्लास्टिक की थैली में डालकर थैली का मुंह अच्छी तरह बंद कर दिया ताकि खून बाहर न फैल सके, और सर को भी एक छोटी थैली में बंद करके कमरे की अच्छी तरह से सफाई कर दी। फैक्ट्री जाने से पहले मैं असगर की लाश को मसेरी के नीचे छुपाना नहीं भूला था। फैक्ट्री में मैं सारा दिन अपनी कार्रवाई पर खुश भी हो रहा था और खौफजदा भी कि कहीं मैं कत्ल के इल्ज़ाम में धर न लिया जाऊं। मुझे रात ही में लाश को ठिकाने लगाना था। फैक्ट्री में कोई भी ज़रा तेज़ बोलता मैं घबरा जाता। मेरे दिल में चोर था, इसलिए भी खौफजदा था। शाम कब हुई पता ही नहीं चला। हर लम्हा मुझे ये धड़का लगा रहा कि अब पुलिस मुझे गिरफ्तार करने आई, अब पुलिस गिरफ्तार करने आई। छुट्टी होने पर मैं पुरसुकून होकर फैक्ट्री से निकल आया। रात को जैसे तैसे मैंने खाना खाया और लोड शेडिंग का इंतज़ार करने लगा। हमारे इलाके में लोड शेडिंग का वक्त रात में 11 बजे से 1 बजे तक का था। लाश ठिकाने लगाने के लिए इससे अच्छा वक्त कोई हो ही नहीं सकता था। लाश को मैंने कपड़े में लपेटकर गठरी नुमा बनाकर अपने कंधे पर रख लिया। गंदा नाला मेरे घर से ज़्यादा दूर नहीं था, फिर भी मेरा एक एक कदम मन मन भरका हो रहा था। साथ साथ मुझे ये खौफ भी था कि कहीं कोई पुलिस मोबाइल ना आ जाए।
وہ رات کی تاریکی میں مجھے مشکوک سمجھ کر چیک کر سکتی تھی۔ گھر سے گندے نالے تک کا سفر میں نے جیسے تیسے کر کے طے کر ہی لیا۔ میں نے سب سے پہلے اصغر کا سر گندے نالے میں پھینکا، پھر اس کا جسم، مگر یہ کیا، وہ پانی کے اوپر ہی گرا نظر آ رہا تھا، پانی کی تہہ میں نہیں جا رہا تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے گندے نالے میں جھانکا۔ گندے نالے میں بروقت صفائی نہ ہونے کے سبب کچرے کی تہہ پانی کی اوپری سطح پر جم گئی تھی، اس لیے اصغر کا جسم پانی کی تہہ کے اندر نہیں جا سکا۔ دور مجھے گاڑی کی بتیاں نزدیک آتی دکھائی دیں۔ میرے پاس اب اتنا وقت نہیں تھا کہ اصغر کی لاش کو گندے نالے میں سے نکال کر ایسی جگہ ڈال سکوں کہ وہ پانی کی تہہ میں چلا جائے۔ میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا ایک گلی میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ میں نے پلٹ کر آنے والی گاڑی کو دیکھا، وہ پولیس موبائل تھی۔ موبائل دیکھ کر میرے ہوشان خطا ہو گئے اور ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ اب میرا پکڑا جانا یقینی تھا۔ اس وقت وہاں میں ہی تھا۔ پولیس شک کی بنیاد پر مجھے پکڑ لیتی اور میں پکڑا جاتا۔ میں اپنی سوچوں میں غرق تھا کہ پولیس موبائل تیزی سے وہاں سے گزر گئی۔ وہ شاید جلدی میں تھے، اس لیے انہوں نے ادھر ادھر نظریں نہیں دوڑائیں، ورنہ میرا پکڑا جانا یقینی تھا۔ پولیس موبائل کے چلے جانے پر میں سکون کے ساتھ گلی میں آہستہ آہستہ بڑھتا ہوا گھر کو چلا گیا۔ میں لاش کو ٹھکانے لگا چکا تھا۔ اگر اصغر کی لاش پولیس کو مل بھی جائے تو کوئی بھی مجھ پر شک نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ کسی نے بھی اصغر کو میرے گھر آتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، اور اس کی لاش بھی پولیس کو فیکٹری کے نزدیک ملنے پر وہ گمنام ملزم کو تلاش کرتی پھرے گی۔ میں نے اپنے طور پر بہت اچھا کام کیا تھا، پھر بھی ایک انجانا سا خوف مجھے خوفزدہ کیے ہوئے تھا۔ میں مجرم تھا، میں نے اصغر کو قتل کیا تھا۔ رات بھر مجھے نیند نہ آ سکی، آنکھ لگتی اور پھر ایک جھٹکے سے کھل جاتی۔ مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ جیسے پولیس دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے، وہ مجھے گرفتار کرنے کو بے قرار ہے۔ صبح جب میں نے اپنی صورت آئینے میں دیکھی تو ایسا لگا کہ جیسے میں برسوں کا بیمار ہوں۔ آنکھوں میں سرخی تھی۔ ناشتہ کرتے ہوئے میں ایک فیصلہ کر چکا تھا، اس سے پہلے کہ پولیس مجھے شک کے الزام میں گرفتار کر کے سچ اگلوائے، یہ شہر چھوڑ دینا چاہیے۔ میں فیصل آباد جانے والی کوچ کے اڈے پر پہنچا۔ کوچ فیصل آباد جانے کو تیار کھڑی تھی۔ میں ٹکٹ لے کر کوچ میں سوار ہو گیا۔ میں کتنے دن کے لیے فیصل آباد جا رہا ہوں، یہ مجھ کو بھی خبر نہیں تھی۔ بس مجھے اتنا پتہ تھا، جب پولیس اصغر کے قتل کے مقدمے کی فائل کو بند کر دے گی اور زیبو کے گھر والے ناراضگی ختم کر دیں گے، اس وقت میں خاموشی سے حالہ چلا جاؤں گا اور زیبو کو لے کر فیصل آباد آ جاؤں گا۔ فیصل آباد پہنچ کر میں نے وسیم سے رابطہ کیا۔ فیکٹری میں وہ میرا بہت اچھا دوست بن گیا تھا۔ میرے کال کرتے ہی وہ مجھے لینے بس اسٹاپ پہنچ گیا اور اپنے گھر لے گیا۔ اپنے گھر والوں سے میرا تعارف کرایا، وہ بھی مجھ سے مل کر بہت خوش ہوئے۔ 2-3 دن میرے گھومنے پھرنے میں گزرے، پھر میں بھی فیکٹری کام کرنے جانے لگا۔ وسیم نے فی الحال میرے رہنے کا بندوبست بیٹھک میں ہی کر دیا تھا۔ گھر والوں کو میں نے یہ بتایا کہ میں فیکٹری کے کام سے چند ماہ کے لیے لاہور جا رہا ہوں، لاہور سے آ کر میں خود ہی رابطہ کر لوں گا۔ موبائل بند کر کے رکھ دیا تھا۔ 1 ماہ کا عرصہ بیت جانے پر میں نے موبائل کو دوبارہ آن کر لیا تھا۔ میں تقریباً روزانہ ہی زیبو سے بات کرتا تھا۔ زیبو کی زبانی مجھے علم ہوا کہ اصغر کا قتل ہو چکا ہے اور پولیس ملزم کو تلاش کر رہی ہے۔ میں نے اس بات کو اہمیت نہیں دی، کیونکہ اصغر کو قتل کرنے والا میں خود ہی تھا اور میں اس کے قتل میں دلچسپی لے کر پھنسنے والے کام کرنا نہیں چاہتا تھا۔ زیبو کے گھر والے بھی مجھ سے ناراضگی ختم کر چکے تھے۔ کبھی کبھار وہ بھی مجھ سے بات کر لیتے تھے اور پوچھتے رہتے تھے کہ میں کب آ رہا ہوں۔ میں انہیں جلد آنے کا کہہ کر ٹال دیتا تھا۔ مجھے بھی یہ علم نہیں تھا کہ میں کب زیبو کو لینے جاؤں گا۔ مجھے صرف اصغر کے قتل کے مقدمے کی فائل کے بند ہو جانے کا انتظار تھا۔ یہ انتظار طویل ہوتا جا رہا تھا۔ پولیس جلدی سے ہار ماننے کو تیار نہیں تھی۔ یہ سب باتیں زیبو کے ذریعے ہی معلوم ہوئی تھیں۔ زیبو کے پڑوس میں ہی اصغر کی خالہ کا گھر تھا اور اصغر کی خالہ کا ان کے گھر خوب آنا جانا تھا۔ ایک شام کو میں فیکٹری سے چھٹی ہو جانے پر گھر جانے کی تیاری کر رہا تھا کہ ایک مزدور بھاگتا ہوا میرے پاس آیا اور اس نے بتایا کہ مینیجر صاحب مجھے بلا رہے ہیں۔
میں جب مینیجر کے آفس میں گیا، وہاں 4 پولیس والے بیٹھے چائے کی چسکیاں لے رہے تھے۔ مینیجر صاحب نے میرا تعارف ان سے کرایا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ وہ پولیس سے میرا تعارف کیوں کرا رہے ہیں۔ باتوں باتوں میں انہوں نے مجھ سے اکلوا لیا تھا میں کراچی کی کسی فیکٹری میں کام کرتا رہا ہوں۔ میں نہ بھی بتاتا تو مینیجر خود بتا دیتا، کیونکہ اسے بھی یہ معلوم تھا۔ اچانک میں نے پولیس کے چہرے خوشی سے دمکتے دیکھے اور 2 سپاہیوں نے آگے بڑھ کر میرے دونوں ہاتھوں میں آہنی ہتھ کڑیاں لگا دیں اور بتا دیا گیا کہ مجھے اصغر کے قتل کے شبے میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ جس دن اصغر کی لاش پولیس کو ملی تھی، اس دن سے میں فیکٹری میں وجہ بتائے بغیر غیر حاضر تھا اور پولیس مجھے تلاش کرتی پھر رہی تھی۔ میں موبائل کی رینج سے پکڑ میں آ گیا تھا۔ اگر میں موبائل بند رکھتا تو کبھی بھی پولیس کے قابو نہیں آ سکتا تھا۔ کراچی پہنچ کر میں نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ اپنے قاتل ہونے کا کسی صورت میں بھی اقرار نہیں کروں گا، مگر پولیس نے مجھ سے قتل کا اقرار کرا کے ہی دم لیا۔ مجھے عدالت میں پیش کر کے پہلے پولیس نے ریمانڈ حاصل کیا اور پھر اپنی پوری تفتیش کر کے جیل بھجوا دیا۔ میں مجرم ثابت ہو چکا تھا۔ عدالت سے سزا ملنی ہی تھی، آج نہیں تو کل سزا ہونی ہی تھی۔ ہاں، میں نے پولیس کے تمام تر تشدد کے باوجود انہیں قتل کی وجہ نہیں بتائی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ اس قصے میں زیبو کا نام آئے، حالانکہ وہ ایک بار بھی مجھ سے ملنے عدالت میں نہیں آئی تھی۔